حسین مولا مولا حسین حسین مولا حسین حسین مولا مولا حسین حسین مولا حسین بادشاہ حسین شہنشاہ. ہاں جی, یہاں پہ یہ حسب روایت ہر سال جو ہے سوئم میں شہید کربلا امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے یہ جلوس برآمد ہوتا ہے, جو یہاں کافی چہل ابدال سے برآمد ہوتا ہے, اور درگاہ حضرت لال شہباز قلندر پہ یہاں پہ مجلس عزا ہوتی ہے, یہاں پہ بازوؤں کا ماتم ہوتا ہے, اور یہاں پہ اب مغرب کی نماز ادا کی جائے گی, اور وہاں سے ہوتے ہوئے پھر جلوس کا سلسلہ جاری ماتمداری اور عزاداری کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ حسب روایت جو روٹ ہے ہمارا وہاں سے بارگاہ ہے فیض پنجتن پہ وہاں پہ جا کے اختتام پذیر ہوگا. یہ جو ہے کافی سالوں سے یہ روایت جاری ہے, اور جو ہے مولا کو پرسا دینے کے لیے سندھ کے تقریباً مشہور تقریباً نوحہ خان انجمن عزادار یہاں پہ آتے ہیں. آج مولا امام حسین کا سوئم بھی ہے, اور تاریخ کے حساب سے آج ان کی تدفین کا دن بھی ہے, کیونکہ مولا کی تدفین 13 محرم کو ہوئی تھی. اسی سلسلے میں آج ہماری کافی ابدال کافی سے شیر موہن شاہ ابدال کی طرف سے ذوالجناح کا جلوس برآمد کیا گیا ہے, جو اپنے مخصوص روٹ سے ہوتا ہوا دربار لال شہباز قلندر پہ پہنچا ہے. یہاں سے وہ اپنے پڑ کی طرف روانہ ہوگا, یہاں پہ مجلس عزا بھی ہوگی, اس کے بعد سینہ زنی بھی ہوگی. یہ کافی سالوں سے یہ عزاداری چل رہی ہے, اور یہاں کا عزاداری کا جو اسکیچ ہے وہ لال شہباز قلندر کے زمانے سے انہوں نے ہی دیا ہے, اس کو ہم نبھا رہے ہیں, کیونکہ ان کی ڈیوٹی ہمارے اوپر ہے, وہ ہم کر رہے ہیں الحمدللہ. مزید نیوز اپڈیٹس اور تفصیلات کے لیے ہمارے سوشل نیوز HT+ کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر کے شیئر کریں, تاکہ ہماری ہر اپڈیٹ سے آپ رہیں ہر وقت باخبر.